उगबा महाराज स्टोरीज। बच्चों, आज मैं जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो एक बहुत ही अमीर आदमी की कहानी है। वो बहुत ज्यादा अमीर था और उसका कारोबार बहुत ज्यादा फैला हुआ था। जगह जगह पर उसका कारोबार था और जमीनें भी थी उसकी। वो बहुत ज्यादा अमीर तो था ही, लेकिन साथ में वो बहुत मसरूफ भी रहता था। हर वक्त उसका यही काम होता था, सुबह से शाम तक कभी जमीनों की बारे में मालूमात हासिल करना, फिर उसके बारे में फैसले करना, कभी कारोबार को आगे चलाने के लिए हर वक्त मसरूफियात होती थी। लेकिन उस आदमी का ये एक काम था कि जब भी किसी के घर में शादी होती या किसी के घर में कोई भी खुशी का कोई मौका होता और इनको दावतनामा भेजा जाता तो ये जरूर शिरकत करते। इनकी बीवी हमेशा इनको यही कहती कि आपकी तो इतनी मसरूफियात होती है कि आप घर के लिए भी टाइम नहीं निकालते, लेकिन इसके बावजूद जब भी आपको कोई बुलाता है तो आप खुशी खुशी से चले जाते हैं। ऐसी क्या बात है, क्या वजह है? वो आदमी बोलता कि मैं इसलिए जाता हूँ ताकि मैं इन लोगों की मेहमान नवाजी देखूं, और इन्होंने जो मुझे इतना बुलाया है और लोगों को बुलाया है उनके साथ ये कैसे रवैया रखते हैं, कैसे पेश आते हैं, ये तमाम मामला देख सकूं। क्योंकि आजकल जो जितनी भी कोशिश कर लेता है, जितनी भी कोशिश करता है खुश करने के लिए, उतने ही लोग हमेशा ही उस खुशी के मौके से नाराज होकर ही आते हैं। मेरे साथ जितने लोग जाते हैं वो सब नाराज होके ही आते हैं वापस। किसी का कोई मसला, किसी की कोई शिकायत। बीवी बोलती कि इसकी क्या वजह है? यानी कि ठीक है, आप मामलात देखते हैं, आप मेहमान नवाजी देखते हैं, लेकिन मुझे अब भी समझ नहीं आ रही है कि इसमें आपका क्या मकसद है। वो बोलने लगा कि मैं ये तमाम चीजें इसलिए देखता हूँ क्योंकि कल को जब मेरे बेटे की शादी होगी तो मैं वो तमाम चीजें इन शादी की तकरीबात से हटाऊंगा जिससे लोग नाखुश होते हैं। बीवी बोली कि ऐसा तो कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि लोग तो कोई ना कोई बात पकड़ कर उस पर बात करते ही रहते हैं, शिकायतें करते रहते हैं। लेकिन वो आदमी बोला कि मैं ऐसा कभी नहीं करूंगा। जो भी होगा मैं कोशिश करूंगा कि तमाम लोग मुझसे खुशी खुशी राजी होके जाए। चुनांचा वक्त गुजरता गया और एक दिन आ ही गया जब बेटी की शादी करीब हुई तो उस बाप ने तमाम लोगों के घर दावतनामा भिजवाया और वलीमे का एक शानदार जश्न मनाने का इरादा किया। जब तमाम लोग आए वलीमे की तरफ हाल में पहुंचे तो उस आदमी ने ये इरादा किया था कि मैं हर किस्म की सहूलत इनको अता करूंगा। चुनांचा हाल तो था ही खूबसूरत, खाना भी बहुत जबरदस्त था। अपनी मर्जी से तमाम लोगों के सामने खाना रखा गया और ये कहा गया कि खुद ही अपनी पसंद से जितना ले सकते हैं आप खाना खा सकते हैं, क्योंकि वो तो अमीर था। मीठे की भी कोई कमी नहीं थी, मीठे भी बहुत ज्यादा। स्वीट डिश थी तो 5-6 किस्म की स्वीट डिशेस रखी हुई थी, शरबती रखी हुई थी, जूस रखे थे, फल हर किस्म के रखे हुए थे, नमकीन खाना भी था, खट्टा खाना भी था, साथ में स्पाइसी खाना भी मौजूद था। हर किस्म की जरूरियात सहूलियात मौजूद थी। लोगों ने बहुत खुशी खुशी से खाना खाया और उसके बाद जब फारिग हुए और अपने घर की तरफ लौटने लगे तो इस आदमी ने ये सोचा कि अब मैं कुछ और ऐसा करूं ताकि ये बिल्कुल भी कुछ ना कह सके, शिकायत का इनको मौका ही ना मिले, क्योंकि खाना तो बहुत जबरदस्त था, हाल भी बहुत जबरदस्त था, सब कुछ इनकी इज्जत बहुत की गई, बहुत से नौकरों को बुलाया गया और तमाम नौकरों ने अपनी जो ड्यूटी थी वो बहुत बखूबी सर अंजाम दी। खैर, जब लोग उस फंक्शन से अलविदा कहने लगे और जाने लगे तो ये आदमी दरवाजे के करीब खड़ा हुआ और सबको बहुत अच्छे तरीके से रुखसत करने लगा। लेकिन इस आदमी के हाथ में बहुत ज्यादा शॉपर्स थे, लिफाफे थे, पैसों के लिफाफे थे। उस आदमी ने हर एक आदमी को जाते हुए वो लिफाफा थमाया। बीवी बहुत हैरान थी और खामोशी से सब कुछ देख रही थी। जब तमाम लोगों को उनके लिफाफे सपोर्ट कर दिए गए और उनको रुखसत कर दिया गया तो वो आदमी बहुत खुश था
اور گھر آیا اور کہنے لگا کہ میں بہت مطمئن ہوں اور بہت زیادہ خوش ہوں، کیونکہ آج مجھے یقین ہے کہ کوئی بھی ناراض ہو کے نہیں گیا ہوگا۔ اس آدمی نے کچھ جاسوسوں کو مقرر کیا تھا، کچھ لوگوں کو یہ پتہ لگانے کے لیے کہ صبح صبح سویرے پتہ لگانا کہ گاؤں میں کس چیز کا چرچا ہوتا ہے۔ اور وہ آدمی بہت خوش تھا، مطمئن تھا کہ چرچا تو اسی کا ہوگا کہ ہم اس آدمی سے بہت خوشی سے واپس آئے ہیں۔ خیر، جب صبح ہوئی تو اس امیر آدمی کو بڑے بے چینی سے انتظار تھا۔ دوپہر ہوئی، پھر جاسوسوں کی آمد شروع ہوئی اور انہوں نے ان کو اطلاع دی کہ جب صبح ہوئی تو لوگ اکٹھے ہوئے اور آپس میں کہنے لگے، کچھ لوگ کہنے لگے کہ زبردست کھانا تھا، شاندار کھانا تھا، بہت زبردست، بہت زیادہ مزے کا کھانا تھا اور ہم نے بہت خوشی سے پیٹ بھر کر کھایا۔ ساتھ میں کچھ کہنے لگے کہ یہ تو بہت اچھا کام تھا کہ ہمیں پیسے بھی دیے، بلکہ الٹا ہمارا شکریہ ادا کیا اس آدمی نے کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور ہماری تقریب میں آپ نے شرکت کی، ہمیں تحائف دیے اور ساتھ میں انہوں نے ہمیں دوبارہ پیسے دیے، تو بہت زیادہ خوش تھے۔ وہ امیر آدمی سن کے بہت خوش ہوا کہ مجھے یقین تھا کہ ایسا ہی ہوگا۔ لیکن ساتھ میں ایک جاسوس نے کہا کہ یہ تو صبح کا حال تھا، جب دوپہر ہوئی تو کچھ اور لوگ جمع ہوئے اور وہ کہنے لگے کہ باقی تو سب کچھ ٹھیک تھا، کھانا بھی بہت زبردست تھا، لیکن اس آدمی نے فضول خرچی بہت کی تھی۔ اس فضول خرچی کی کیا ضرورت تھی؟ 2-3 قسم کے ڈشز ہی کافی تھے، خود ہی رکھ لیتے کھانا کافی تھا، اتنا انتظام کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ دوسرا آدمی بولا کہ یہ بات بھی ٹھیک کہی، ساتھ میں پیسے دیے اور فضول خرچی کی، پیسوں کی کیا ضرورت تھی؟ بھائی، ہماری تو شادی نہیں تھی، ان کی بیٹی کی شادی تھی، آپ کو تحائف ملنے تھے، ہمیں تو نہیں ملنے تھے۔ ایک اور گروپ بولنے لگا کہ ہاں، اور اتنی فضول خرچی کی بھی غلط، کیونکہ سب کو لفافے میں 5,000 تھما دیے، یہ تو بہت غلط کیا۔ جب دینے ہی تھے تو 20,000 دیتے، 25,000 دیتے، 35,000 دیتے۔ بس جب یہ آدمی نے یہ باتیں سنی تو بہت غمگین ہوا، بہت رونے لگا اور اپنی بیوی سے کہنے لگا کہ میں نے تو اپنی تمام عمر کی جمع پونجی اس شادی پہ لگا دی، صرف اس وجہ سے کہ لوگ خوش ہو سکے، راضی ہو سکے، لیکن وہ تو راضی نہ ہوئے۔ وہ بیوی ہنس کے بولی کہ آپ ان لوگوں کو راضی کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو اپنے خالق سے راضی نہ ہوئے۔ اب تک تو وہ اپنے خالق سے ہی راضی نہیں، وہ خالق جو ایک ہے، جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اس نے تمام جسم کی آسائشیں اپنی مخلوق کو عطا کر رکھی ہیں اور صرف ایک مطالبہ کیا کہ اللہ کی عبادت کی جائے، اللہ کے احکام پورے کیے جائے، صرف یہ ایک مطالبہ کیا۔ لیکن وہ مخلوق کیا کر رہی ہے؟ جگہ جگہ پہ اپنے خالق کی برائیاں کرتی ہے، فریادیں کرتی ہے، اللہ ہمارے ساتھ ایسے کرتا ہے، اللہ نے ایسے کیا، ہمیں ہی بس پکڑ رکھا ہے، ہماری ہی آزمائشیں ہیں۔ تو جو وہ خالق ہے، جو ایک ہی ہے، جس کے علاوہ کوئی نہیں، اس سے کوئی راضی نہ ہو سکا تو آپ کیا چیز ہیں پھر؟ آپ بھی تو مخلوق ہے، عام انسان ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ لوگوں کو راضی کرنے کا مقصد ہی کیا ہے؟ کیوں راضی کر رہے ہیں؟ آپ صرف اپنے خالق کو راضی کیجئے، مخلوق آپ سے خود ہی راضی ہو جائے گی۔ آپ نے فضول خرچی کی، آپ نے خالق کو ناراض کیا خالق کو، مخلوق تو ناراض تھی۔ وہ آدمی بولنے لگا کہ میں نے تو مخلوق کے لیے سب کچھ کیا، کیونکہ بہت سی شادیوں میں گیا، انہوں نے بہت کم خرچہ کیا تھا تو لوگ بھی ناراض ہو کے آ گئے۔ بیوی بولی کہ انہوں نے کم خرچہ کیا تھا، لوگ ناراض ہوئے، آپ نے زیادہ خرچہ کیا، لوگ ناراض ہوئے۔ اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ لوگ کبھی بھی خوش نہیں ہوتے۔ تو اس وجہ سے ہماری جو توجہ ہے وہ خالق پر ہونی چاہیے، مخلوق پر نہیں ہونی چاہیے۔ اچھے اخلاق سے پیش آنا، یہ ہمارے خالق کا حکم ہے، بس اسی پر چلتے رہیے، نہ کہ مخلوق کو آپ اتنا خوش کریں کہ خالق کو بھول جائیں۔ تو بچوں اور میرے پیارے دوستوں، ہمیں اس کہانی سے یہی سبق ملتا ہے کہ ہم کبھی بھی لوگوں کو خوش نہیں رکھ سکتے، کبھی بھی نہیں۔ تو اس وجہ سے ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اللہ کو خوش رکھیں، اللہ کو خوش رکھنے کی کوشش کریں۔ مخلوق کا کیا ہے، خوش ہوگی تو ہو جائے گی، نہ ہوگی تو ہمارا کیا بگاڑ لے گی۔ اللہ حافظ۔